سرور دو عالم اسمو بنو سیل مهر تمن چٹھن تہ خطوطن لیٹرز یم تم فارن ملکن تمہ وقت کن بادشاہن سوزا اس عالمی حالات موجود اس تت سیل تراوار رسولی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سو سیل تت مز اس سر فرست ٹائٹل چی جائے اللہ پیٹھ کن کیا اس اللہ تو درمیان اس مز اس رسول تمہ تل کن اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم گویا نیچے سے وہ عبارت پڑھی جاتی تھی بن کن اس پڑھنے محمد الرسول اللہ یہ چھنا ادبک سبق دیوان حضرت محمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم امبرس چاکن کہین ات سیلی مز دی تھوک پیٹھ کن اللہ تم پت رسول تم پت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ادب ہیچنامہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم انا اعلمکم باللہ انا اخشاکم للہ و اعلمکم بی ساروی کھت زیادہ کھوچون چھس تہ مز بہ یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساروی کھت تھد متقی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور ساروی کھت زیادہ علم تھاون وال حضرت محمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم ادب خیر و خالق تہ چھ رب شر و خالق تہ چھ رب مگر الخیر ینسب الی و الشر لا ینسب الی خیر و خالق تہ چھ اللہ شر و خالق تہ چھ اللہ مگر خیرچ نسبت چھ یوان کرنے اللہ پاکس کن خراب چیزچ شرچ نسبت چھ یوان کرنے اللہ پاکس کن کی مثلا کا مسلمان کرے کا نیک کام ام سند شائستہ تو بادب کلام چھو اگر یہ ٹھیک کام چھے تیل چھے رب سن طرف اگر یہ خراب کام چھے تیل چھے میانی نفس طرف بے شیطان سن طرف سمجھے ساتھ گیا خرچ نسبت کرن اللہ پاکس کو شرچ نسبت کرن پنس نفسس کن پنس پانس کن یا شیطانس کن اللہ پاکس کن نہ قل اللہم مالک الملک تم کس اخیر سمس کیا ہے وہ بیدک الخیر تو ہنسی دست قدرت سمس کیا ہے الخیر یلزن حق چی و بیدک الشر تی تو ہندس قدرت سمس چی شر تی مگر تی آنو قرآن کریم سمس کی کائم موجود ادب حسنا ہونا بابا کہ مسلمان کیا گئے سناسے سٹھا با ادب کس سدین اللہ پاک سدین انا اعطینا بے شک اشکر عطا اس کر بخشش تہی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انا اعطینا کا اتن آو عطا عین تا الف حمزہ عطا تو یہ ات مز اس ورب فعل یہ افعال مز درومت اعطاء حمزہ عین صاحب تفسیر کبیر امام رازی جی فرماوا کہ اتن کیاز کرنو ربن آتینا حمزہ سیتن مثلا ولقد آتینا کا سبا من المسانی والقرآن العظیم اتن فرموک اعطا اعطینا فرموک یس عین سیتن آسان چھو ان اعطا حس منز شیون سو مالک بنا
موهب له يس يي چیز عنايتي كر اور ختمز چن سو چیز آسان کی بي قران كريم اسمز شي امتي تي شامل تي من علوم منز فرمان امام رازي كي علوم منز شركت چن اوب کی مگر اعيانن من شركت اوب چیزن منز هدايهن منز بخششن منز يي چیز شي ست تي سيتي سمجھا يي اب کی بات ہے کمال شو يمز دي انسان يوه يي چیز دي ام سي اوت اس لیے الکوثر آو مکمل طور ہبا کرنے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کے علوم من سے اشت شامل اشت وارث اور قرآن کریم ایک ہیکو نہ اس بھی مالک بنت کی قرآن کریم سے رب العالمین سے کلام ہے مالک چل اللہ ٹائم پتاؤ أعطيناك كاف كم أونيكي إن أعطيناك كم أونيكي أتياو كا يعني تهيو تاي وين مكمالي بنا كم اسمز غصا هو استشامل وينشو ببركة رسول أكرم صلى الله عليه وسلم غصا هو استفازياب حوزي كوسر سيت ان شاء الله الکوثر رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماوا الکوثر گو سٹھا خیر خیر کثیر باؤنٹیز ان پلنٹی سٹھا خیر رنگ رنگ خیر اتھ منز چھ یہ تہ کہ تہند نام پاک چمکاو اس دنیاس اندر بلندین منز گہرائین منز پرت قسمک تہند ذکر تہند نام پاک تہند اسم مبارک محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بڑ ادب تو احترام سان گن گلاو یت پلینٹس پہ یتی یوت آسمان مز تہند یہ سٹھا احترام کر غور تہن تہند احترام امی تم بجا ہونمت گانڈر ڈک لکھن ول ہی واز دا اونلی پرسن ان ہسٹری ہو واز سپریملی سکسیسفل ان بوتھ دا ریلیجیس اینڈ سیکولر لیولز اور لیمنٹائن ہسٹورین تھدی پایو یم ایم سوغات پیش کر ٹریبیوٹس پیش کر حضرت محمد عربی انس میں تم چھ مت پسند انشاءاللہ تو تہ کریو پسند فرماوا اف گریٹنس آف پرپز مقصد بلندی سمالنس آف مینز ذرائن ہز قلت یعنی واریا دولت آسن وسائل آسن یہ ہز قلت اینڈ ایسٹانشنگ ریزلٹس could be three criteria of human genius اگر انسانی بلندی ابقیت یہ معیار ین میزان تہ ترکر ین قرار دن دین ہو کڈ ڈیا ٹو کمپیئر اینی مین ان ماڈرن ہسٹری ود محمد کس ہیکہ جرت کرت مقابل آرائی ہنز کانس شخص رسول کریم سے کہیں ایک نجرت کرے کہ تھد کھو تھد مقصد اس حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مگر مالی لحاظ سٹھا کمزور وسائل سٹھا محدود مقصد سٹھا عظیم نتائج حیرت انگیز نتائج ریزلٹس کیا حیرت انگیز its advent changed the course of human history انسانی تاریخ بدل ہاں بدرے رسول رحمت اللہ سنجو ہاں حالات اس
غرت شهادت دیما والفضل ما شهادت به الاعداء چا کمالا غرت دین گوی یوت ٹوٹ نبی آو اس نصیبس رب العالمین دین اس قدر حضرت محمد ارمی ٹوٹس نبی سن دین اس پز قدر پز قدر کیا چھ کی تہندس اتباع سنت اس مز گسن اس بے عزتی شرم محسوس گسن کی اس گسو بڑ جری آسیں بڑ با ہمت آسیں کہاں دنیا طاقت گسن اس رکاو ایئرپورٹ ایسن کیا پیزن ایسی شرم کریں نماز پرنس ساری زمین چھ الحمدللہ سانی باپت مسجد بزو ایسن تیمم کرو مگر نماز پرو ہو سکتا ہے کا انسان ما وچی امس ما گیسی ہدایت خبر کتن چونستان اتھائی کئی ہدایت گمت ایک مسلمانن پر نماز یا کیسو مسلمانوں پر باجمات سٹیشنس پیٹ ایئرپورٹس پیٹ نماز یہی بنی خبر کتن ہن ہدایت وجہ یم لوگ کیا کران یمن کیا ونان سنا سنا ایمانچ آئی دعوت دن اسلام کور مطالعہ یوت دین یمن چون برہ کہیں کہیں امچا عید پابند امچ سخت ضرورت تیت قوی ایمان گھس آسن اور رب سند فضل سج کہیں ہک نہ رکائی تو سن ایئرپورٹس الحمدللہ ساری مسجد مسجد میں دلی اندر تھی فوری طور جہاز لینڈ کرت